ترین آپ نے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو دیکھی ہوگی جس میں کہا گیا ہے کہ یہ علامہ اقبال کی آواز میں فٹ رہی ہے جو بی بی سی نے بی بی سی ریڈیو نے محفوظ کر کے رکھی ہوئی تھی اور نیٹ پہ سے بڑے لوگوں نے شیئر کیا، لیکن حقیقت میں یہ علامہ اقبال کی پوٹری نہیں تھی اور نہ علامہ اقبال کی وہ آواز تھی۔ وہ آواز کس کی تھی اور کیا تھی وہ میں نے آگے ویڈیو اپلوڈ کی ہے، وہ آپ دیکھ لیں۔ یہ لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے کہ کس یہ جو علامہ اقبال کی آواز ہے، علامہ اقبال کی آواز نہیں تھی، عتیق احمد جاذب کی آواز تھی، انڈین شاعر ہے، نظم بھی اسی کی تھی، آواز بھی اسی کی تھی۔ تو تحقیق کر لیا کریں بجائے ویڈیو کو شیئر کرنے سے۔ وہ علامہ اقبال کی آواز بالکل نہیں تھی، عتیق احمد جاذب انڈیا کے ایک شاعر ہیں، ان کی آواز تھی۔ تو یہ ضرور آپ انسان تو بے جان سا پتھر بھی نہیں ہے، تو کوئی فرشتہ یا پیمبر بھی نہیں ہے، تو کوئی فرشتہ یا پیمبر بھی نہیں ہے، تو علم کا چشمہ یا سمندر بھی نہیں ہے، تو علم کا چشمہ یا سمندر بھی نہیں ہے، پر رب کی نگاہوں میں تو کمتر بھی نہیں ہے، پر رب کی نگاہوں میں تو کمتر بھی نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے تو اپنی حدوں کو پہچان، تو رحمان کی پکڑ سے تو باہر بھی نہیں ہے، رحمان کی پکڑ سے تو باہر بھی نہیں ہے، دنیا نہ بسا دل میں کہ دنیا کی حقیقت مچھر کے کسی پر کے برابر بھی نہیں۔ جی میں اب آپ کو ایک نظم سنا رہا ہوں جس کا دوبارہ ارشاد۔ انسان تو بے جان سا پتھر بھی نہیں ہے، تو کوئی فرشتہ یا پیمبر بھی نہیں ہے، تو علم کا چشمہ یا سمندر بھی نہیں ہے، پر رب کی نگاہوں میں تو کمتر بھی نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے تو اپنی حدوں کو پہچان، رحمان کی پکڑ سے تو باہر بھی نہیں ہے، دنیا نہ بسا دل میں کہ دنیا کی حقیقت مچھر کے کسی پر کے برابر بھی نہیں ہے۔ ایک نظم ہے، اس کا عنوان ہے 100 کا نوٹ۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک حمد کے کچھ اشعار سنا رہا ہوں، اور ایک نئے ڈھنگ کی حمد ہے، دنیا